इस डिपार्टमेंट में बहुत सारी जॉब्स आई हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी जॉब्स आई हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कितनी सीट्स आई हैं, टेस्ट का पैटर्न क्या होगा, कहाँ से आपने टेस्ट की तैयारी करनी है। ये इन तमाम सवालों के जवाब आज आपको इस वीडियो में मिलने जा रहे हैं, तो आपने ये वीडियो पूरी देखनी है। तो एंटी नारकोटिक्स डिपार्टमेंट में जब भी जो जॉब्स आई हैं उनमें सब इंस्पेक्टर की जॉब्स आई हैं, जिनकी असामियों की तादाद है 13। और इसके अलावा जॉब्स आई हैं स्टेनोटाइपिस्ट की, ऑडिटर की 11वीं स्केल की, यूडीसी की 11वीं स्केल की, एएसआई की 11वीं स्केल की। और एएसआई की जो 11वीं स्केल की सीट्स हैं इनमें तो 32 सीट्स हैं, जो कि बहुत ज़्यादा हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें। इसके अलावा जो मज़ीद सीट्स आएंगे उसमें एलडीसी की सीट्स आएंगी हैं, कांस्टेबल की सीट्स आएंगी हैं 7वें स्केल की। और इसके अलावा और भी कुछ छोटी सीटें हैं जो कि जिस तरह से कांस्टेबल ड्राइवर, कांस्टेबल ऑपरेटर और कोक वगैरह की। तो अभी हम एक एक करके देखते हैं कि इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो चलें अब हम पहले बात कर लेते हैं अपने सब इंस्पेक्टर की। तो सब इंस्पेक्टर की जॉब के लिए जो आपकी कम से कम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसमें आपसे मांगा जा रहा है कि आपका कम से कम ग्रेजुएट हो और सेकंड डिवीजन होनी चाहिए कम से कम आपकी। इसके अलावा मर्दों के लिए जो कद है वो 5 फुट और 7 इंच होना चाहिए और छाती 32 से लेकर 34 इंच तक होनी चाहिए। और ख़वातीन का जो कद है वो 5 फुट और 4 इंच होना चाहिए। और ये जितनी भी सीट्स हैं तमाम सीट्स के लिए जो उम्र की हद है वो है 18 से 30 साल तक। अगर आप 18 से 30 साल तक के हैं तो आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, वो जो नॉर्मल एक एज रिलैक्सेशन होती है 5 साल की, वो इसमें ऑलरेडी शामिल कर दी गई है। तो इसका मतलब ये हो गया कि आप 30 साल प्लस 5 साल 35 साल वाला ऑप्शन आपके पास नहीं है। ये जो 18 से 30 साल है यही फिक्स एज है जो कि यहाँ पर मांगी गई है। स्टेनोटाइपिस्ट 14 स्केल की जो सीट्स हैं उसमें आपकी इंटरमीडिएट मांगा गया है कंप्यूटर के साथ, और शॉर्ट हैंड और टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए 40 से 80 अल्फाज फी मिनट। इसके अलावा जो ऑडिटर की 11वीं स्केल की जॉब्स आई हैं उसमें आपसे बीए बीएससी मांगी गई है, और या फिर आपका बी काम होना चाहिए कंप्यूटर के साथ। इसी तरीके से अगर हम बात करें तो यूडीसी की अगर हम बात करते हैं तो यूडीसी के लिए इंटरमीडिएट मांगा गया और 3 हफ्ते का बेसिक आईटी ट्रेनिंग कोर्स आपका होना चाहिए, जो कि नेशनल आईटी बोर्ड की तरफ से आपका ये कोर्स होना चाहिए। अगर आपके पास नेशनल आईटी बोर्ड से आपने ये कोर्स पहले नहीं भी किया हुआ तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इस जॉब में जब सिलेक्ट कर लिया जाएगा तो उसके बाद भी आप ये वाला जो सर्टिफिकेट है ये ट्रेनिंग कोर्स कर सकते हैं। एएसआई की 32 सीटें, 11वें स्केल की 32 सीटें जो कि बहुत ज़्यादा हैं, और इसके लिए आपसे इंटरमीडिएट मांगी गई है जिसमें कम से कम आपकी सेकंड डिवीजन होनी चाहिए। और अगर आपकी इंटरमीडिएट के अलावा अगर आपके पास बीए बीएससी या कोई बड़ी डिग्री है तो उसमें आपको तरजीह दी जाएगी। मर्दों के लिए कद 5 फुट 7 इंच होना चाहिए और छाती होनी चाहिए 32 से 34 इंच तक, और ख़वातीन का कद 5 फुट और 4 इंच होना चाहिए। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं इसके अलावा एलडीसी बीपीएस 9 की 2 सीटें जिसमें मैट्रिक मांगा गया है और कंप्यूटर से वाकफियत मांगी गई है, और टाइपिंग स्पीड कम से कम 30 अल्फाज पर मिनट होने चाहिए। और इसके अलावा आपके पास इधर भी वही 3 हफ्ते का बेसिक आईटी ट्रेनिंग कोर्स नेशनल आईटी बोर्ड से आपका होना चाहिए। नहीं भी है तो कोई बात नहीं, बाद में हो सकता है। कांस्टेबल की 7वीं स्केल की 83 सीट्स आई हैं जिसमें मैट्रिक या मसावी कम से कम सेकंड डिवीजन मांगा गया है, और कद उसी तरीके से 5 फुट 7 इंच, छाती 32 से 34 इंच, और ख़वातीन का जो कद है वो 5 फुट और 4 इंच होना चाहिए। और भी कई जॉब्स हैं जिस तरह कांस्टेबल ड्राइवर वगैरह और कांस्टेबल ऑपरेटर, कांस्टेबल फोटो स्टेट मशीन ऑपरेटर वगैरह वगैरह। तो इस ऐड का लिंक जो है वो मैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आपने डिटेल में जाकर यहाँ पर इसको पढ़ लेने। अभी हम अपने वीडियो के दूसरे से की तरफ आते हैं जिसमें हम देखते हैं कि इम्तिहानी मराकज़। इस जॉब के लिए जब आप अप्लाई करेंगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आपने कौन सा इम्तिहानी मरकज़ सेट करना है। लाहौर सेट कर सकते हैं, रावलपिंडी, कोयटा, कराची और पेशावर, ये इम्तिहानी मराकज़ मौजूद हैं। तो आपने ऑनलाइन अप्लाई करते वक्त ये ख्याल रखना है कि आपने अपने घर के करीबी जो शहर है वहाँ पर आपने सेंटर को सिलेक्ट कर लेना है। इसके अलावा और भी कुछ पॉइंट हैं, लेकिन यहाँ पर जो ज़रूरी पॉइंट है वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। जिस तरह आपसे कहा जा रहा है कि
اگر آپ اقلیتوں سے بلونگ کرتے ہیں، جس طریقے سے بدھ مت برادری یا پھر قبائلی علاقہ جات سے آپ کا تعلق ہے، آزاد کشمیر سے ہیں، گلگت بلتستان سے ہیں، یا سندھ کے دیہی علاقوں سے یا پھر بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں، تو آپ کو جو عمر میں ہے 3 سال کی مزید ایج ریلیکسیشن دے دی جائے گی. یعنی کہ اگر ہم نے جس طرح بھی کہا تھا کہ 30 سال آخری ایج لمٹ ہے، تو اگر آپ کے ان علاقوں سے بلونگ کرتے ہیں تو پھر آپ کی ایج جو ہے وہ 33 سال تک ہو سکتی ہے. اور اس کے علاوہ مسلح افواج کے لیے 15 سال کا مزید ریلیکسیشن ہے. اور پھر اس کے علاوہ اور بھی پوائنٹس ہیں جو آپ یہاں سے پڑھ لیں گے، لیکن اس میں جو مین پوائنٹ جو کہ آپ کو درکار ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جس طرح سے مثال کے طور پر ہم کہتے ہیں کہ آپ نے جو فی جمع کرانی ہے آپ نے آن لائن اپلائی کرنے ہیں. آن لائن ANF کی ویب سائٹ ہے joinanf.pk، تو وہاں پر جا کر آپ نے اپلائی کرنے ہیں آن لائن. اور جو آپ نے فیس جمع کرانی ہے وہ آپ نے اس اکاؤنٹ نمبر پر جمع کرانی ہے. اور نیشنل بینک کا جو برانچ کوڈ ہے وہ ہے 0551. تو کسی بھی نیشنل بینک کی برانچ میں بھی آپ فیس جمع کرا سکتے ہیں، یا ایزی پیسہ کرا سکتے ہیں، یا پھر جائز کیش کے ذریعے بھی آپ فیس جمع کرا سکتے ہیں. تو آپ نے فیس کتنی جمع کرانی ہے جی؟ آپ نے فیس جمع کرانی ہے 350 روپے. اچھا، اس بات کا آپ نے خیال رکھنا کہ جب آپ فیس جمع کرا لیں گے تو آپ کو جو چلان فارم ملے گا وہ چلان فارم آپ نے سنبھال کر رکھنا ہے. کیونکہ جب آپ نے ٹیسٹ والے دن جانے تو آپ نے فی کا جو چلان فارم ہے وہ ساتھ لے کر جانے اوریجنل والا. اور اس کے علاوہ جو آپ کے مزید ڈاکومنٹس ہیں، جس طرح میٹرک کا سند ہوگی، FSC کی سند ہوگی، سرٹیفکیٹس ہو گئے، ڈومیسائل ہو گیا، شناختی کارڈ ہو گیا، تو ان کی بھی آپ نے ایک کاپی ساتھ ٹیسٹ والے دن ضرور لے کر آنی ہے. اب ہم بات کر لیتے ہیں لاسٹ ڈیٹ کی. تو آپ 27 جون تک اپلائی کر سکتے ہیں. 27 جون تک آپ اس جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو اپلائی کرنے کے لیے آپ نے ویب سائٹ کھولنی ہے جی joinanf.pk. تو اس طریقے سے آپ کو یہ کچھ انٹرفیس نظر آئے گی. تو آپ نے یہاں پر ریڈ بٹن پہ اپلائی آن لائن پہ کلک کر دینا ہے. جیسے ہی آپ یہاں پر کلک کریں گے تو یہ اپلیکیشن فارم آپ کے سامنے کھل کر آ جائے گا. آپ نے یہاں پر اپنا ایمیل سلیکٹ کرنا ہے، اور ایمیل سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے ساری ڈیٹیل انٹر کر کے اپنا جو اپلائی ہے وہ کر دینا ہے. یہاں پر قابل غور بات یہ ہے کہ یہاں پر یہ آپ سے کہے گا کہ آپ نے جو امیج اپلوڈ کرنا ہے وہ 30 KB سے لیس ہونا چاہیے. تو میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ویڈیو کا لنک ڈال دوں گا جہاں پر میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ آپ امیج کا سائز 30 KB تک کیسے کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو پرابلم ہو تو آپ اس ویڈیو کو بھی دیکھ سکتے ہیں. لنک جو ہے وہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا. تو چلیں اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ آپ نے سلیبس کیا اور تیاری کہاں سے کرنی ہے. تو اس کا جو سلیبس ہے، اگر ہم لاسٹ ایئر کی بات کریں تو ابھی تو سلیبس اناؤنس نہیں ہوتا، لیکن لاسٹ ایئر کے حساب سے اگر ہم بات کریں تو کمپیوٹر ٹیسٹ 15% مارکس کا تھا. انالیٹیکل کویسچن جو تھے 30% کے تھے، انگلش 20%، اردو کے کویسچن 10% تھے، کرنٹ افیئرس کے 10%، جنرل سائنس کے 15%، اور ٹوٹل مارکس بن گئے 100%. اچھا، اب یہاں پر لاسٹ ٹائم کے مطابق اگر ہم دیکھیں تو جو پاک اسٹڈی کا آپ کا ٹیسٹ تھا اس کے لیے جو امپورٹنٹ چیزیں آپ کو گائیڈ کی گئیں ان میں آپ کا تھا جی کہ آپ نے اردو بیسک کی تیاری کرنی ہے، جغرافی، پاکستان کی جنرل انفارمیشن اور ہسٹری آف پاکستان، جنرل نالج سے ریلیٹڈ کویسچن تیار کرنے ہیں، کون سے کنٹری کی کیپٹل کون سے ہے، ریورز کی ڈیٹیل، پاکستان کے آئین کے بارے میں آپ نے پڑھنا ہے، جغرافی آف پاکستان، اور پاکستان کی کنسٹیٹیوشنل ہسٹری، کون سے کنٹری کی کرنسی کون سی ہے، پرائم منسٹر کون سے تھے آزادی سے لے کر اب تک، پرائم منسٹر کون سے تھے، کرنٹ افیئرز آپ نے دیکھ لینے ہیں. آپ نے جو موجودہ ہیڈ آف ڈیفرنٹ آرگنائزیشن ہے وہ آپ نے دیکھ لینے ہیں کہ مثال کے طور پر ANF کا ہیڈ اس وقت کون چل رہا ہے. یہ اس طریقے سے ساری جو چیزیں آپ نے دیکھ لینی ہیں. اور پھر اس طریقے سے آپ نے سلیبس کی تیاری کرتے وقت آپ نے کرنٹ فورن منسٹرز کو بھی دیکھ لینے کہ اس وقت جو موجودہ حکومت چل رہی ہے اس میں کون سی منسٹرز جو ہیں جو کہ گورنمنٹ کا حصہ ہیں. اس کے علاوہ آپ نے سیز کی ڈیٹیل، پریزیڈنٹس کی ڈیٹیل، ہسٹری آف پاکستان موومنٹ، UNO، کرنٹ ورلڈ لیڈرز، ورلڈ ایمبیسیڈرز، اور میتھ کے بیسک جو ہیں وہ آپ نے دیکھ لینے ہیں. تو اس کے علاوہ آپ نے تیاری کرتے وقت یہ خیال رکھنا ہے کہ آپ نے جو اسلامک اسٹڈی کا ٹیسٹ ہے اس میں آپ نے قرآن سے ریلیٹڈ کویسچنز تیار کرنے، خلیفہ سے ریلیٹڈ،
اسلام کے پلر سے ریلیٹڈ بیٹلز، یہ جو غزوات وغیرہ تھے ان کی آپ نے تیاری کرنی ہے، اور ابلیگیٹری کویسچنز آپ نے تیار کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ پوسٹ ریلیٹڈ کویسچن جس میں امپورٹنٹ آ جاتا ہے جی اے این ایف کا ایکٹ۔ اے این ایف کا ایکٹ کیا ہے، اس کا لنک میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈالوں گا، تو وہاں پر جا کر آپ نے پورا جو اے این ایف کا ایکٹ ہے وہ بھی آپ نے دیکھ لینا ہے، کیونکہ اس حصے میں سے کافی زیادہ کویسچنز پوچھے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پوسٹ سے ریلیٹڈ کوئز بھی آپ سے پوچھے جاتے ہیں۔ اس کی تیاری کے لیے بھی آپ اگر یہ ایکٹ پڑھ لیں گے ڈیٹیل میں تو آپ کی یہ تیاری بھی ہو جائے گی۔ کمپیوٹر ایلیمنٹ آپ سے بیسک کویسچن پوچھے جائیں گے، پاور پوائنٹ سے ریلیٹڈ اور ایم ایس ورڈ سے ریلیٹڈ آپ سے کویسچنز پوچھے جائیں گے۔ تو یہ تھی ساری ڈیٹیل اینٹی نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ میں آنے والی 2022 میں آنے والی جابس کی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں، اور کوئی بھی کویسچن ہے تو کامنٹ کر کے ضرور پوچھیے گا۔ شکریہ، خدا حافظ۔